नाज़रीन, हमारा प्रोग्राम ये है पाकिस्तान। खूबसूरत मेहमान हैं हमारे दरमियान। नेग्लेक्टेड सोसाइटीज़ जिसके ऊपर हम काम कर रहे हैं, ड्रग एडिक्शन के ऊपर स्पेसिफिकली, एंड साथ साथ हमारे साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स के साथ, जैसे कॉमनली आप नाम सुनते हैं डिप्रेशन, एंजाइटी। मालूमात, खूबसूरत बातों का सारा सामान, हमारी आन बान और शान। मैं बरमला ऑन एयर ये कह सकता हूँ कि अगर आज सवाल हम करते हैं या यूथ करती है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हाथ बहुत बड़ा हाथ है, इमरान खान का हाथ है। डॉक्टर ज़ूबिया मियाँ और इमरान साहिर खान। अस्सलाम नाज़रीन, प्रोग्राम ये है पाकिस्तान के साथ आपका मेज़बान तारिक राजपूत जिराल एक दफ़ा फिर अपनी साथी एंकर किरण खान के साथ खुशामदीद कहता है। नाज़रीन, वतन अजीज़ के वो लोग जो कि दिन रात इस मुल्क पाकिस्तान की सरबुलंदी के लिए दिन रात काम करते हैं, उनको आपके सामने लेकर आते हैं और दिखाते हैं पूरी दुनिया को कि ये वो लोग हैं जो असल में पाकिस्तान है। वो लोग नहीं जो इस पाकिस्तान को लूट रहे हैं, जो इस पाकिस्तान को खा रहे हैं। असल में ये लोग हैं जो कि इस पाकिस्तान के लिए काम करते हैं। वो पाकिस्तान जो कि हमें बेपनाह कुर्बानियों के बाद जो है हासिल हुआ, और हमारे ये फ़र्ज़ बनता है कि अल्लाह ताला ने जो हमें सलाहियतें दी हैं उनको बुरेकार लाते हुए इस मुल्क पाकिस्तान के लिए कुछ कर सके। जी बिल्कुल जलाल साहब, आपने बहुत अच्छी बात कही। ये है पाकिस्तान, और बहुत सारे लोगों ने जो है हमारा प्रोग्राम देखकर ये कहा कि ये जो प्रोग्राम आपने शुरू किया है ये इस तरह के प्रोग्राम होने चाहिए, इस तरह के लोगों को बुलाना चाहिए जिन लोगों ने पाकिस्तान के लिए बहुत सारा काम कर रहे हैं और कर चुके हैं। यही है पाकिस्तान और यही है पाकिस्तान की बिल्कुल जी, आपने ठीक कहा किरण, जिस तरह आपने कहा, और ये पाकिस्तान। नाज़रीन, आज भी हमारे स्टूडियो में दो ऐसे अफराद, दो ऐसी शख्सियात मौजूद हैं जिनके बारे में अगर मैं ये आपको कहूँ कि इस वतन अजीज़ के लिए बेपनाह काम कर रहे हैं, दिन रात काम कर रहे हैं, और वो काम जो है वो अपना फ़र्ज समझ के कर रहे हैं। वो क्या काम कर रहे हैं उनसे बात करेंगे इसके हवाले से। लेकिन सबसे पहले मैं आपको अपने दो जो मेहमानों से आपका तारुफ करवाता चलूँ। मेरे साथ जो स्टूडियो में मौजूद हैं, जब भी इनसे मुलाकात हुई है एक पैशन देखा है, एक जज्बा देखा है इस वतन अजीज़ के हवाले से, इंसानियत के हवाले से, और क्या खूब काम कर रही हैं। मेरी मुराद मोहतरमा डॉक्टर ज़ूबिया मियाँ साहब जो कि गोल्ड मेडलिस्ट हैं। आप माहिर नफ्सियात भी हैं। सबसे पहले तो मैं आपको डॉक्टर साहबा अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहूँगा जी। वालेकुम सलाम एंड थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी हियर। ये है कि देखिए, ये है पाकिस्तान, जैसे आप लोगों का थीम है इसके रिलेटेड, तो इसमें डेफिनेटली वी आर प्रोवाइडिंग ओवर सर्विसेज, जिसमें थोड़ी सी जो मेरी एक काविश है वो ये है कि एक बहुत ही निगलेक्टेड सोसाइटी है जिसमें ड्रग एडिक्शन आ जाती है और साइकोलॉजिकल पेशेंट्स आ जाते हैं जिनको सम हाउ शायद सोशली टैबू साथ अटैच होते हैं और एक्सेप्टेंस नहीं मिलती। तो हमने उन एरियाज़ को टारगेट किया है और उसके ऊपर आई एम पुटिंग माई एफर्ट्स, और इसी हवाले से मैं कुछ काम करी। मैं इंशाल्लाह मैं और किरण इसके ऊपर डिटेल से बात करेंगे और अपने कैमरे की नज़र से पूरी दुनिया को दिखाएंगे इंशाल्लाह। आपका वो चेहरा भी, आपका वो काम भी। इनके साथ साथ नाज़रीन, जो दूसरी शख्सियत यहाँ पर मेरे साथ मौजूद है, नौजवान है और फिर मीडिया के साथ रिलेटेड थे, फिर सियासत में इनकी एंट्री हुई, उनकी क्या वजूहत थी वो भी इनसे जानेंगे। नहायती मोहब्बत करने वाली शख्सियत है। हमेशा जो है जब इनसे बात होती है, लोगों की बात करते हैं, मसाइल की बात करते हैं, उनके हल की बात करते हैं। मेरी मुराद जनाब इमरान साहिर साहब हैं जो इन्फॉर्मेशन सेक्रेटरी है पाकिस्तान नजरियाती पार्टी, और आप कैंडिडेट भी हैं PP 18 से। इमरान साहब, वेलकम टू द शो जी। थैंक यू सो मच जलाल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। और आपकी मोहब्बत हम भूल नहीं सकते, हमेशा आप याद रखते हैं। आज भी इस प्रोग्राम में मदद करने के लिए आपका और किरण का बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जी। डॉक्टर साहब, आपकी तरफ आऊँगा। जैसा कि मैंने अपने इंटरव्यू में बताया, फिर आपने बात भी की, ये है पाकिस्तान के हवाले से। नो डाउट माशरती तौर पर, अगर एक ज़ाती तौर पर अगर बात की जाए, लोग जो है पाकिस्तान के हवाले से परेशान हैं। लेकिन जितनी तारीक रात होती है उतनी सवेर जो उसकी नमूदार होती है उतनी रोशन होती है। पहले तो मैं ज़रूर चाहूँगा अपने नाजरीन के लिए एक ब्रीफली डिटेल से जो आपके काम के हवाले से, ख़ास तौर पर फिर जो ड्रग के हवाले से आपने बात की, इस पे ज़रा तफसील से बात कीजिएगा। देखें, मैं एक बात पे बिलीव करती हूँ, व्हेन देयर इज़ अ विल देयर इज़ अ होप। ठीक है, तो जैसे आपने बड़ी खूबसूरत बात की कि अंधेरे के बाद उजाला है, तो डेफिनेटली मैंने भी पहले एक बात की कि निगलेक्टेड सोसाइटीज़ जिसके ऊपर हम काम कर रहे हैं, ड्रग एडिक्शन के ऊपर स्पेसिफिकली आई एम रनिंग माई 2 रिहैब्स, जिसमें मेल सेटअप की एक फैसिलिटी है और एक फीमेल सेटअप की फैसिलिटी है, एंड साथ साथ हमारे साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स के साथ, जैसे कॉमनली आप नाम सुनते हैं डिप्रेशन, एंजाइटी, या फिर रोडों पे शायद कुछ लोग घूम रहे होते हैं जिनको स्पेसिफिकली एक टैग लाइन दे दी जाती है कि ये तो पागलपन का शिकार हो गया है। बीमारी है जिसका समझना बहुत ज़रूरी है, इसका इलाज मुमकिन है, ये अवेयरनेस नहीं है, दैट्स व्हाट वी आर क्रिएटिंग। और इस हवाले से वी आर पुटिंग अवर एफर्ट्स के जितना हम अवेयर कर सकें लोगों को, या फिर फैसिलिटी में एनरोल होकर जितना हम ट्रीटमेंट दे सकें, और इन्हीं लोगों को जिनको शायद निगलेक्शन का शिकार हैं, इनको एक अच्छी ज़िंदगी मुयसर की जा सके और वो नॉर्मल अपनी हेल्दी रूटीन लाइफ की तरफ। अच्छा ज़ूबिया, आपने बात की डिप्रेशन और एंजाइटी की, तो बहुत सारे लोगों को जो डिप्रेशन और एंजाइटी की अवेयरनेस नहीं है, तो डिप्रेशन और एंजाइटी में फ़र्क क्या है, ये ज़रा वाज़े कर दें। सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगी कि हम बहुत
کامنلی مکس کرتے ہیں ٹرمینالوجیز کو. ڈپریشن اور انزائٹی بہت دو ڈفرینٹ ٹرمینالوجیز ہیں اور ان کے سمٹمز بھی بہت ڈفرینٹ ہیں. پہلی چیز یہ کہ ڈپریشن سب سے ایک بیسک آئیڈینٹیفیکیشن جو میں ایک لے مین کو کہوں گی کہ اگر آئیڈینٹیفائی کرنا چاہتے ہیں کہ ڈفرینس کیا ہے دونوں میں, تو یہ کہوں گی کہ ڈپریشن وہ چیز ہے جس میں آپ پاسٹ کی میموریز کو سوچ کے آپ اداس, غمگین اور نیگیٹو ہوتے ہیں, اور پھر اس کی سیویریٹی میں سوسائڈل انٹینشنز اور لو موڈ اور پھر لاس آف ایپیٹیٹ, بھوک نہ لگنا, نیند نہ آنا, بیسک یہ چیزیں آ جاتی ہیں. پھر انزائٹی کی اگر میں ایک بیسک اسپیسیفکیشن بتاؤں تو وہ یہ ہے کہ اس میں ورڈنس ہوتی ہے, اور ورڈنس فیوچر کی زیادہ ہوتی ہے, جس میں آپ پریزنٹ میں نہیں ہیں, آپ پاسٹ میں نہیں ہیں, لیکن فیوچر کیا ہوگا, کیسے کروں گا, یہ ممکن نہیں ہے, میں یہ نہیں کر سکتا, میں فیس نہیں کر سکتا, اور کریٹ ہوتے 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 وہ انزائٹی کی شکل اختیار کر جاتی ہے. اور اس میں جو سب سے آئیڈینٹیفیکیشن جو باڈیلی اگر آپ دیکھیں تو فزیولوجیکل آئیڈینٹیفیکیشن ہے وہ یہ ہوگی کہ جسم میں آپ کے ٹھنڈے گرم پسینے آنا شروع ہو جانا, دل کی دھڑکن تیز ہو جانا, پیلپیٹیشن ہو جانا, سویٹنگ ہو جانا, پھر نیند کا نہ آنا, وہ پھر آگے سیم ہم ڈپریشن کے ساتھ لیڈ کرتے ہیں. آپ کی طرف آؤں گا کیونکہ جو آپ نے ٹاپک اسٹارٹ لیا اور مجھے آپ اس سے بات بھی کرنی ہے, لوگوں کو اویئرنیس بھی دینی ہے, لیکن میں کیونکہ جو میرا عمران صاحب کے پاس جو میں آپ بات آپ کی طرف آؤں گا, میں آپ سے یہ سوال ضرور کروں گا جہاں پر اگر ہم دیکھا جائے بنیادی تعلیم کے حوالے سے بھی بڑا مشکل ہے لوگوں کو, تو پھر اس طرح کی جس طرح کی آپ نے باتیں کی لوگوں تک اگر عام الفاظ میں پہنچانے کے لیے کیسے پہنچائی جا سکتی ہے, کیا کردار ہونا چاہیے, میں اس پہ بات کروں گا. عمران صاحب آپ کو اپنے ساتھ شامل کروں گا. میڈیا پرسن, ایک سماجی, پھر سماجی سے آپ نے ڈائریکٹلی چھلانگ لگا کے ایک سیاسی جماعت کو آپ اس میں شامل ہوئے, نئی جماعت ہے. پہلے تو مجھے یہ بتائیے گا کہ میڈیا میں رہ کے بھی تو آپ عوام کی خدمت کر رہے تھے, پھر سیاست میں آنا کیا ضروری تھا؟ جلال صاحب بہت اچھا پوائنٹ آپ نے اٹھایا ہے. اصل میں جیسے کہ صحافت ہے, صحافت آپ کو ایک جرأت سکھا دیتی ہے, سوال کرنا سکھا دیتی ہے. آپ ان مسائل کو پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں, ہائی لائٹ کرتے ہیں, لیکن مسائل کا حل پھر بھی آپ پولیٹیشین کے پاس جاتے ہیں, گورنمنٹ کے پاس جاتے ہیں, آپ ریاست کے پاس جاتے ہیں. تقریباً 7-8 سال میں نے صحافت کی اور پھر ریئلائز کیا کہ ہم لوگ چیزوں کو ہائی لائٹ بھی کرتے ہیں, ہم مسائل کا جو ہے لوگوں کو بتاتے بھی ہیں, لیکن ہمیں ایٹ دا اینڈ جانا ہی پڑتا ہے ان پولیٹیشینس کے پاس یا گورنمنٹ کے پاس یا ریاست کے پاس کہ وہ اس کو حل کریں. اس کے بعد پھر میں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ اب تھوڑا سا جو ہم ہائی لائٹ کرتے تھے اس کے حل کی طرف آ جائے, تاکہ ہمارے پاس وہ چیز آئے کہ اب ہمارا صحافی بھائی وہ اس کو ہائی لائٹ کرے, جو کہ میں بھی صحافت جو ہے میں ابھی بھی ایک جرنلزم کا اسٹوڈنٹ ہوں, پہلے بھی تھا, ابھی بھی ہوں, کیونکہ جرنلزم جو ہے وہ اتنا سمندر ہے کہ اس میں آپ اپنے آپ کو بہت چھوٹا محسوس کرتے ہیں. تو ڈیفینیٹلی, اور آپ اگر کہہ سکتے ہیں کہ میرا جو ارادہ تھا وہ یہی تھا کہ اب صحافت سے سیاست کی طرف اس لیے آیا جائے تاکہ ہم جو ہم امپلیمنٹ کر رہے ہیں یعنی امپلیمنٹیشن پہ کام کیا جائے. دیٹ واز دی اونلی ریزن کہ میں نے جوائن کیا اس کو, سیاست کو. ٹھیک ہے عمران صاحب, یہاں سے بھی ہم کنٹینیو کریں گے کیونکہ ہمارا بریک کا ٹائم ہو گیا. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد پھر سے حاضر ہوتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. جتنا پروگرام سے ہم دوبارہ واپس آ چکے ہیں. عمران صاحب آپ سے بات ہو رہی تھی, جس طرح آپ نے بتایا پارٹی کے حوالے سے بتایا, پھر میڈیا کے ذریعے, پھر جس طرح آپ نے بتایا کہ آپ کو ایک جو ہے وہ جذبہ ملا, ایک کانفیڈنس ملا, اعتماد ملا. لیکن کیونکہ کچھ عرصہ آپ پاکستان تحریک انصاف کا بھی حصہ رہے ہیں, اور پھر اس کے بعد آپ نے جو ہے پاکستانی نظریاتی جو پارٹی ہے اس کو آپ نے جوائن کیا. تو میرا آپ سے سوال یہ ہوگا کہ پارٹی تو بہت ساری تھی, پھر اس نئی پارٹی کو جوائن کرنا, تحریک انصاف کو چھوڑنا, اس کی کیا وجہ تھی؟ اچھا جلال صاحب, تھوڑا سا میں آپ کو کریکٹ کروں گا. پاکستان تحریک انصاف کا میں حصہ نہیں تھا. جیسے کہ عمران خان یا پاکستان تحریک انصاف نے ایک ویو چلی, اور پاکستان تحریک انصاف نے جو میجورٹی لے کر آئے یوتھ میں, اس کا حصہ ہم تھے ضرور. یہ کریڈٹ آپ دیتے ہیں کہ میجورٹی وہ لے کر آئے یوتھ کے. ہاں, یہ اس میں میں برملا آن ایئر یہ کہہ سکتا ہوں کہ اگر آج سوال کرنا جو ہے ہم کرتے ہیں یا یوتھ کرتی ہے, تو میں سمجھتا ہوں اس میں پاکستان تحریک انصاف کا ہاتھ بہت بڑا ہاتھ ہے, عمران خان کا ہاتھ ہے. یہ میں آپ کو اس لیے کہہ رہا ہوں, یہ اس لیے نہیں کہہ رہا کہ میں پاکستان نظریاتی پارٹی سے تعلق رکھتا ہوں, میرے مخالف ہیں, سیاسی مخالفت بالکل جو ہے وہ ایک سائڈ پہ,
लेकिन जो हकीकत है उसे इनकार भी नहीं किया ये जा तो सकता। बड़ी अच्छी डॉक्टर साहब जिस तरह आपने बात की, इसी चीज का तो फुकदान है जी लेकिन आप जो अच्छी चीज है उसको तो कम अप्रिशिएट करें ना। बिल्कुल बहुत ऐसे। अच्छी बात आपने की। बिल्कुल। अच्छा, दूसरी बात आपने की कि पाकिस्तान नजरियाती पार्टी मैं ज्वाइन कर सकता था, पीटीआई को भी ऑफिशियली ज्वाइन कर सकता था, या नून लीग को भी, या जेयूआई जो है जो हमारे इलाके में केपीके में खैबर पख्तूनख्वा में बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, उसको भी मैं ज्वाइन कर सकता था। लेकिन हमने पाकिस्तान नजरियाती पार्टी क्यों बनाई? तो जलाल साहब, एक कहावत है कि बादशाह के महल महल में गुलाम बनने से बेहतर है कि आप अपने झोंपड़े के खुद बादशाह बन जाए। क्या बहुत बात जबरदस्त है, बात तो जबरदस्त। हमने यही सोचा कि किसी मरीम नवाज के पीछे हाथ से बांधने से बेहतर है, बिलावल के पीछे हाथ बांधने से बेहतर है कि खुद अपने झोंपड़े के बादशाह बन जाए। बहुत क्या अच्छी बात है। बात की है और जरूरत और है, जिस तरह पाकिस्तान के हवाले से बात करते किरण अक्सर बात भी होती है, और आप जैसे चेयरों की जरूरत है पाकिस्तान को जो कि अच्छी सोच के मालिक हैं, और पार्टी के वाले देखिए तो अवाम डिसाइड करेगी, जिसको पसंद करेंगे उसको वोट देंगे, उसी को आना भी चाहिए। जी किरण, आपको बात करना चाह रही थी। जी बिल्कुल, मैं इमरान साहब से पूछना चाहती थी कि पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी का मंशूर क्या है? अच्छा, पाकिस्तान नजरियाती पार्टी का मंशूर, सबसे पहले मैं अगर 2 पॉइंट्स में आपको समझाऊं तो खुद मुख्तार पाकिस्तान हमारा जो मोटो है या लोगो है, इट्स खुद मुख्तार पाकिस्तान। ताकि हम चाहते हैं कि पाकिस्तान के फैसले पाकिस्तान में और पाकिस्तानी ही करें, पाकिस्तान के फैसले बाहर से ना आए। तो अगर 2 अल्फाज में मैं कहूँ तो हमारा जो मंशूर है, इट्स जस्ट कि खुद मुख्तार पाकिस्तान हो और हम अपने फैसले खुद कर सकें। 70-75 साल में जो हमारे साथ हो चुका है कि वही जो एलीट क्लास है वही आते हैं, एक दूसरे की बारी लगा के आते हैं, लेकिन पाकिस्तान में अभी तक जो है वो हम अगर देखा जाए तो फ़लस्तीन के मामले में भी अब अपनी आवाज़ नहीं उठा सकते। तो सही कह हम रहे चाहते हैं। हैं कि हम ऐसा खुद मुख्तार पाकिस्तान हो जो मुस्लिम उम्मा के लिए एक रहनुमा साबित। चलिए, उसके लिए क्या तो सारी बात बातें आवाम को शोर देना पड़ेगा। डॉक्टर साहब, आपकी तरफ मैं आऊँगा, जिस तरह आपने बात की, मेरा आपसे सवाल ये कि ख़वातीन के हवाले से ख़ास तौर पर जो चीज़ें हैं डिप्रेशन के हवाले से, जिस तरह आप बात कर रही थी, आज माशरा जो है वो माशरती तौर पर भी, जरा मैंने बात की, जिक्र किया, ख़ास तौर पर इक़्तिसादी तौर पर भी, तो ख़वातीन जो हैं वो हमें डिप्रेस नज़र आती हैं। वो वर्किंग लेडी के हवाले से अगर मैं बात करूँ तो किस तरह आप क्या सजेस्ट करेंगी कि मौजूदा कठिन हालात के अंदर भी वो क्या सिंपल चीज़ें अडॉप्ट करके इन चीज़ों से वो निकल सकती हैं? सबसे पहली चीज़ तो ये कि जो आप कह रहे हैं ना कि ख़वातीन हमें ज़्यादा डिप्रेस नज़र आती हैं, प्रिविलेंस अगर हम देखें तो वुमेंस में ज़्यादा होती है कंपैरेटिव मेंस के, और जो इंटेंसिटी है नफ्सियाती मसाइल की वो भी ज़्यादा होती है मेंस के कंपैरेटिव फीमेल्स के अंदर। तो सबसे पहली चीज़ ये कि माइंड उनका वर्किंग ज़्यादा होता है। अगर लाइक फॉर एग्जांपल किसी भी एक्टिविटी, कुछ भी एक्टिविटी करने गए हैं, मेल टॉक इज़ डिफरेंट, उसके अंदर शायद पॉलिटिकल एलिमेंट मैं कहूँगी कि कम होता है कंपैरेटिव फीमेल्स के। फीमेल्स के अंदर ये होता है कि भाई ये बात है, इसका ये मीनिंग है, इसका ये कंक्लूजन है, यानी और वो इसका ये ज़्यादा सोचते हैं। कॉन्सिक्वेंस है। ठीक है। जी। तो द थिंग इज कि माइंड इज वर्किंग कॉन्टिन्यूसली, एंड ज़्यादा चांस ये होता है कि नेगेटिव माइंड वर्किंग ज़्यादा होता है। नहीं, ये तो ख़वातीन के हवाले से आप ख़वातीन के हवाले से मैं थोड़ा सा स्पेसिफिकली ठीक, बात ठीक, करूँ कि ठीक। ओवरऑल जब हम एक रेशो देखते हैं ना ख़वातीन नाराज़ हो उसमें जाएंगी। ओवरऑल ये फैक्ट है ना, जो आप बयान करें ये ये फैक्ट है, वाकई हकीकत fact है। है। ये फैक्ट है, और ये वजह बन रही है उनके डिप्रेशन में जाने की और उनके अंदर एंजाइटी क्रिएट होने की। हम इसलिए हाईलाइट कर रहे हैं लाइक इट्स एन अवेयरनेस कि सो दैट कि वो अपने अंदर देखें, लुक इन करें और देखें कि अगर वाकई ऐसा है तो मुझे कहाँ लेके जा रहा है। फिर वो खुद ही कंप्लेन भी करती हैं कि मुझे नींद नहीं आ रही, मुझे भूख नहीं लग रही, मेरा खाने को दिल नहीं कर रहा, मेरा रोने को ज़्यादा दिल कर रहा है। तो ये वो सिम्टम्स हैं जिनके ऊपर एक्टिवली काम नहीं करेंगे तो आगे जाके वो नफ्सियाती मसाइल का शिकार हो जाएंगे। क्या चीज़ें करें जिनसे? बुनियादी सबसे पहले मैं तो एक चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये कहती हूँ कि स्टे फोकस इन योर प्रेजेंट। क्या होता है, उसने ये कह दिया, उसने ये कर दिया, ये करना है, ये करना था, ये पेंडिंग हो गया। वी आर मोस्टली लिविंग इन पास्ट एंड ओवर फ्यूचर, तो प्रेजेंट मोमेंट में रहते नहीं हैं। ख़वातीन को सबसे पहले मैं ये चीज़ कहूँगी कि जो आप कर रही हैं, करंटली जो काम कर रही हैं, जस्ट स्टे फोकस इन इट। और जब उसमें आप फोकस होकर काम करेंगी तो ऑटोमेटिकली वो जो नेगेटिविटी है और वो जो नेगेटिव ख्यालात हैं वो तो ख़त्म होना शुरू हो ड्रामों से जाएंगे। थोड़ा परहेज करें। ये भी ड्रामों के हवाले से भी देखें, तो एक कलमी है, स्टार कलमी सही कह है। रहे हैं। एक आप हमारे स्टार नफ्सियात थोड़ा भी हैं और देखना आपने पड़ेगा। डेफिनेटली इसमें आपको अप्रिशिएट भी किया गया, एज अ गोल्ड मेडलिस्ट भी हैं।
تو یہ بھی کتنا فیکٹر کر رہے ہیں جو یہ ڈرامے ہیں, یہ نیگیٹیوٹی جو پھیلا رہے ہیں, یہ بھی تو بہت امپیکٹفل ہے. میں تو یہ کہوں گی کہ میڈیا کے اوپر تو بہت بڑی رسپانسبلٹی آ جاتی ہے نا, تو بہت ہم کافی ڈسکشنز بھی کرتے ہیں اس کے اوپر کہ وہ ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی بہت سی چیزیں انڈیوس کر رہے ہوتے ہیں آپ کے اندر, اور ان کا بہت رول ہوتا ہے, اور آپ کچھ دنوں کے بعد وہی دیکھتے ہیں. آپ ایک چھوٹے سے بچے کو دیکھیں, وہ شاید کوئی ایڈ دیکھے گا اور نیکسٹ ٹائم اسی طرح ڈانس کر رہا ہوگا یا وہی پیٹرن اڈاپٹ کر لے گا. بالکل ایسا ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے. تو آپ کو سکھا نہیں رہا اسے, وہ صرف دیکھ کے ایبزارب کر رہا ہے اور وہ پھر ریئیکشن میں وہ کام کر رہا ہے. تو رسپانسبلٹی بہت بڑی آ جاتی ہے کہ ڈراموں میں میسیجز کیا دے رہے ہیں. کرنٹلی جو ناؤ ڈیز میں افسوس کے ساتھ کہوں گی کہ جو ڈرامے ہمارے آ رہے ہیں اس میں ہم جو ایک میسج دے رہے ہیں لوگوں کو, یا جو اس میں سے گیٹ کر رہے ہیں, وہ پیار, محبت, عشق کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. اس میں میں آپ کو ایک بات کو انٹرپٹ کروں گا کرن, آپ کو بھی اس بات کے اوپر کہ دیکھیں بعض دیکھا گیا کہ اگر فار ایگزامپل معذرت کے ساتھ ناظرین, لیکن یہ حقیقت ہے کہ ڈراموں میں یہ دکھایا جا رہا ہے کہ اگر کوئی میل ہے, اگر اس کی کوئی گرل فرینڈ نہیں ہے تو اس کی زندگی نہیں ہے, اگر سیم لائک فیمیل ہے تو اس کا اگر کوئی میل فرینڈ نہیں ہے تو اس کی زندگی نہیں. دیکھیں نا اس چیزوں سے آپ دیکھیں معاشرے کے اندر جو معاشرتی برائیاں خاص طور پر وہ زیادہ بڑھتی جا رہی ہیں, کیونکہ آپ ڈیلی بیسس کے اوپر لوگ آپ کے پاس آتے ہوں گے. تو اس میں کیا آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ میں یہی کہوں گی کہ دیکھیں وہی بات ہے نا کہ ہم ایسا ہے کہ ہم کہتے یہ ہیں کہ ہم نے اپنے ریلیجیس جو چیزیں ہیں ان کو فالو کرنا ہے, اور پھر ہم کہتے ہیں کہ ہم نے یورپین کلچر کو بھی اڈاپٹ کرنا ہے. لیکن افسوس کے ساتھ یہ کہ وہ بننے کے چکر میں, اس بننے کے چکر میں اپنے پاسٹ کی چیزوں کو ہم بھولتے جا رہے ہیں, ہم کہیں بیچ میں بھٹک گئے ہیں, ہم بیچ میں کہیں بھٹک گئے ہیں. بالکل. تو میں یہ کہوں گی کہ جو بھی آپ نے چیز کرنی ہے پہلے آپ دیکھیں کہ وٹ یو آر ڈوئنگ, آپ کیا کر رہے ہیں, اور جب آپ ایک پیٹرن کو فالو کریں گے تو اس میں پھر آپ پازیٹیو چیز بھی انٹیک کریں گے وہاں سے. تو یہ آدھا جو کام ہے نا یہ خراب کر رہا ہے. بہت آپ نے بات کی, لیکن کوئی عمران صاحب جو ہے وہ بڑے مطلب غصے سے ہمیں دیکھ رہے ہیں کہ آپ کیسے لیوجی کرن کوئی سوال کرنا چاہ رہے تھے آپ عمران سے. جی بالکل, میں عمران صاحب سے پوچھنا چاہ رہی تھی کہ ابھی جو ہے موجودہ جو پاکستان کے حالات چل رہے ہیں, کیونکہ یہ خود بھی ظاہری بات ہے سیاست پہ گہری نظر رکھتے ہیں, تو کیا دیکھتے ہیں پاکستان کا فیوچر؟ نہیں الحمدللہ پاکستان کا فیوچر جو ہے وہ ابھی بھی برائٹ ہے. پاکستان کے جو نوجوان ہیں, خاص کر پاکستان کی جو پاپولیشن ہے 70% جو ہے وہ اس میں نوجوانوں کی ہے. تو میں تو یہی اپنی قوم سے یہی کہوں گا کہ نا امیدی جو ہے وہ کفر ہے, بالکل نہیں کرنی چاہیے. پاکستان واقعی جو ہے وہ ترقی کی طرف ابھی جا رہا ہے. شعور جو ہے لڑکوں میں, نوجوان نسل میں خاص کر آ گیا ہے. ہم ابھی میں آپ کی وساطت سے یہ کہنا بھی چاہوں گا کہ 12 نومبر کو لیاقت باغ میں ہم ایک عوامی ریفرینڈم کروا رہے ہیں, اور وہاں پہ ہم اپنا پلان دیں گے عوام کو, نوجوانوں کو پاکستان کا, کہ جو بھی پیچھے ہو گیا وہ ہو گیا, آگے کیا کرنا ہے. جیسے ابھی زوبیہ یہاں پہ بیٹھی ہوئی ہیں کہ پیچھے کی طرف جو ہے ہم جائیں تو صرف سبق لینے کے لیے اپنی ہسٹری کو پڑھیں, اور آگے کا جو پلان ہے وہ ہم اب دیں. جس نے جو غلطی کی ہم اب اس کو چھوڑ دیں, اور آگے جا کر ہم پلان کریں کہ ہمارا مستقبل کیسا ہونا چاہیے. تو پاکستان نظریاتی پارٹی انشاءاللہ 12 نومبر کو لیاقت باغ میں وہ پلان دے گی, وہ مسائل کا حل بتائے گی, اور آپ کی وساطت سے میں تمام پاکستان کے نوجوانوں کو خاص کر یہ میسج دینا چاہوں گا کہ وہ ہمارے اس جلسے کو ضرور اٹینڈ کریں. چلیے بہت بزرگ آپ نے بات کی کہ کل چلا گیا اس کی کہانی ختم, آج سے میں پھر نئی کہانی جینا ہے, اور میں کہانی تو نئی کے صدر ہوں, میں نے کردار نبھانا اور چلے جانا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آؤں گا پروگرام کے آخری لمحات ہیں. ایک تو میں یہ ضرور چاہوں گا کرن کہ آپ سے جو ہے وہ ہمارے تقریباً کنٹینیوسلی سیشن چلتے رہیں. آپ کی باتوں سے خاص طور پر خواتین جو کہ 54% ہے پاکستان کی پاپولیشن ہے, اور آج ضرورت ہے کہ انہیں اویئرنیس دینے کی, انہیں گائیڈ کرنے کی, انہیں ٹیچ کرنے کی. تو کیا پیغام, کیا میسیج دینا چاہیں گی آج ہمارے اس پروگرام کے ذریعے جو آپ کو دیکھنے اور سننے والے ہیں؟ میں سب سے پہلے, کیونکہ میرا شعبہ نفسیات سے ریلیٹڈ ہے, تو اس میں جو ہے میں ان کو یہی پیغام دوں گی کہ دیکھیں, میں بار بار اس چیز کے اوپر بہت زیادہ ہائی لائٹ کر رہی ہوں کہ نگلیکٹڈ ڈومین. کیوں؟ اس لیے کہ شاید ابھی ریسنٹلی طارق جمیل صاحب کے بیٹے کا واقعہ شاید سب کے سامنے ہے, اور اس میں انہی کی کزن کی اگر آپ سنیں تو یہ کہہ رہے تھے کہ شیر آ گیا, شیر آ گیا, شیر آ گیا, وی آر ناٹ پٹنگ کانشیسلی, ہم اس کو نہیں لک کرتے, اور اینڈ پہ واقعی شیر آ گیا. تو یہ چیز کہ جب آپ دیکھتے ہیں کہ تھوڑے سے کہیں سمٹمز آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی رویہ, کوئی بیہیویئر ایشوز, کوئی ٹینٹرمز نظر آ رہے ہیں, تو ان کو ہائی لائٹ جو اب کیے جا رہے ہیں تو ان کو دیکھیں, فوکس کریں, بجائے اس کے کہ اگنور کریں کہ یہ تو روزانہ ایسا کر رہا ہے, روزانہ ایسے کر رہی ہے. اسی طرح ہمارے سوسائٹی میں اس طرح ہی ہو رہا ہے. بالکل, تو اویئرنیس نہیں ہے اس کے بارے میں, انفارمیشن نہیں ہے,
وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید اس کو کوئی اور معاملہ ہے, کوئی مسئلہ ہے. نفسیات کے حوالے سے بہت کم لوگ سیریس لیتے ہیں. یہی چیز تو میں ایسا اسی لیے ہی. کہہ رہی ہوں کہ اس میں اویئرنیس کریٹ ہونا بہت ضروری ہے, اور بجائے اس کے کہ اس کو اگنور کر دیا جائے, اس کے اوپر کام کیا جائے, سو دیٹ کہ آپ اپنے مسائل خود حل کرنے کے قابل ہوں. میں کہتی ہوں کوئی بھی نفسیاتی مسئلہ بڑھتا نہیں ہے, اگر آپ اس کو اگنور کرتے ہیں, چھوڑ دیتے ہیں, تو پھر وہ آپ کے کنٹرول سے باہر ہو جاتا ہے, اور الٹیمیٹلی پھر دیر آر پروفیشنلز, گو فار دیم, فیسلٹیز ہیں, ٹریٹمنٹ فیسلٹیز ہیں, وہاں جائیں اور وہاں جا کے اس مسئلے کو سارٹ آؤٹ کریں, بجائے اس کے کہ وہ شدت اختیار کر جائے اور الٹیمیٹلی ہمیں ایک ڈیڈلی اینڈ کی طرف جانا پڑے. جی بہت بالکل. خوبصورت. زوبیہ, ہم دوبارہ آپ کو اپنے پروگرام میں دوبارہ بلائیں گے, کیونکہ ابھی یہ بہت وسیع ٹاپک تھا, اس میں بہت ساری بات ہونی تھی, لیکن ہمارا جو ہے پروگرام کا ٹائم جو ہے بہت لمیٹیڈ ہوتا ہے, اور عمران صاحب آپ کو بھی اچھے طریقے سے پتہ ہے کہ ہمارے پروگرام کا ٹائم بہت لمیٹیڈ ہوتا ہے, لیکن باتیں ابھی اس میں بہت زیادہ جو ہے خیال نہیں کریں گے تو پھر دوبارہ آپ سے ملاقات کیسے میں ایک ہوگی. بار پھر آپ کا خاص طور پر ڈاکٹر صاحب آپ کا اور عمران صاحب آپ کا مشکور ہوں کہ آپ لوگ تشریف لے کر آئے, تھینک یو. اور ہم نے کوشش کی کہ پاکستان کا وہ اصل چہرہ جو ضرورت ہے کہ میڈیا کے ذریعے لوگوں کو دکھانے کی, وہ دکھا سکے. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. ناظرین, آج کے یہ ہمارے مہمان تھے, اور ہم نے کوشش کی کہ ان کے ذریعے جو جس فیلڈ کے اندر یہ ہیں, عمران صاحب نے سیاست کے حوالے سے بات کی, ڈاکٹر صاحبہ نے اپنے فیلڈ کے حوالے سے بات کی, اور ہماری کوشش یہی ہے کہ سینہ بسینہ یہ جو میسیج ہے, جو پیغام ہے, اس کے ذریعے آپ تک پہنچے, اور ہم مل جل کر جو ہے اس ملک پاکستان کی خدمت کے حوالے سے, ان کی سروس کے حوالے سے اپنا کردار ادا کر سکیں. اپنا خیال رکھیے گا. مجھے اور کرن خان کو دیجیے گا اجازت. اللہ نگہبان. اللہ حافظ.